SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। बेटियों को विरासत से महरूम करने से मुतल्लिक हाई कोर्ट का एक नया फैसला 2023 में रिसेंटली आया है। अब ख़वातीन को विरासत से महरूम नहीं किया जा सकेगा। इसके अलावा आज के लेक्चर में मैं ये भी डिस्कस करूँगा कि ख़वातीन को विरासत से महरूम करने की कानून में क्या सज़ा है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। टॉपिक पर आने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि SNA लॉ एसोसिएट्स की सर्विसेज जो हैं वो पाकिस्तान के 49 शहरों में मौजूद हैं। हम प्रॉपर्टी केसेस और फैमिली केसेस को प्रॉपर डील करते हैं और मेरे पैनल पे भी जो लॉयर्स होते हैं वो फैमिली केसेस एक्सपर्ट और प्रॉपर्टी केसेस एक्सपर्ट लॉयर होते हैं। इसके बावजूद जो भी केस होता है उसका ड्राफ्ट मैं खुद तैयार करता हूं और फाइनल बैच के लिए मैं खुद जाता हूं जो भी शहर हो। तो आप जो है हमारी सर्विसेज किसी भी शहर में हो ले सकते हैं। इसके अलावा मैं एक और बात बताना चाहता हूं, अक्सर लोग मुझे फ़ोन करके या मैसेज करके पूछते हैं कि जी फ़लाँ शहर से उनका तल्लक है और वहाँ पर मैं अपने ऑफिस का एड्रेस उनको दूँ ताकि वो उनसे जाके मशवरा कर लें। तो मैं बताना चाहता हूँ कि मशवरा आप लोगों का मुझसे ही होगा। ड्राफ्ट भी मैंने तैयार करना है, एग्रीमेंट भी मेरे साथ होगा, फीस भी आप लोगों ने मुझे अदा करनी है क्योंकि मेरे जो पैनल पे लॉयर्स होते हैं उन्होंने मेरे ही काम को आगे बढ़ाना होता है, मेरी डायरेक्शन में या उसको सुपरवाइज मैंने करना होता है, देखना मैंने होता है उन मामलों को। पूरा केस मेरे ज़ेर निगरानी चलता है। इसलिए जो लोकल लॉयर्स होते हैं मेरे, उन्होंने ना तो आपसे फ़ीस लेनी होती है ना ही कोई दीगर बात होती है। मेन मशवरा जो केस का होता है वो मैंने करना होता है। उसके बाद जो है ना एक हमारा एग्रीमेंट होता है प्रॉपर क्लाइंट के साथ जिसके तहत हम केसेस को डील करते हैं। इसके अलावा आपका कोई भी मसला हो, सुबह 9 से रात 9 बजे तक आप 1000 फीस अदा करके मेरे व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर जाकर मशवरा कर सकते हैं। अब मैं टॉपिक पर आता हूँ। ख़वातीन को हमने किताबों में तो हकूक़ दे दिए लेकिन अमली तौर पर ख़वातीन आज भी अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद करती नज़र आती हैं। शरीयत में या कानून में, दोनों में ख़वातीन के हकूक़ मर्दों की निस्बत ज़्यादा हैं। ख़ातून रकम की डिग्री में गिरफ़्तार नहीं हो सकती, मर्द गिरफ़्तार हो सकते हैं। खातून जिस्मानी रिमांड पर सिर्फ कत्ल या डकैती के मुकदमे में जा सकती है, हवाले पुलिस किया जा सकता है, लेकिन मर्दों को किसी भी फौजदारी केस में जिसमें बरामदगी करनी हो, काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म केस हो, नाकाबिल ज़मानत केस, उसमें मर्द जिस्मानी रिमांड पर जा सकता है। इवन के दरख्वास्त ज़मानत में खातून को फोकत हासिल प्रेफर किया जाता है। फैमिली एक्ट का मकसद, बुनियादी मकसद ही ख़वातीन और बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ है। तो ख़वातीन को हकूक़ हमने दिए हुए हैं लेकिन मसला उन पर अमल दरामद करने का है क्योंकि ये मर्दों का मुआशरा है, यहाँ मर्द ताकतवर है जिसकी वजह से ख़वातीन अक्सर अपने हकूक़ से महरूम रह जाती हैं। जहाँ तक जदाद का तल्लक है, जदाद से ख़वातीन के महरूमी का तल्लक है, तो ये महरूमी जो ख़वातीन की मुख्तलिफ़ तरीक़ों से होती है। पाकिस्तान में कई केसेस में देखा गया है कि बाप अपनी ज़िंदगी में ही अपने बेटों के नाम जदाद मुंतकिल कर देते हैं, रजिस्टर्ड बैनामे के ज़रिए या हिबानामा के ज़रिए या इंतकाल के ज़रिए। फिर जब बाप की डेथ होती है तो वो उस जायदाद का मालिक ही नहीं होता। इसलिए चूंकि वरासत मैयत की होती है तो ख़वातीन जिनकी बेटियां जो होती हैं वो उस वरासत से महरूम रहती हैं क्योंकि मरते वक्त बाप उनका उसका मालिक नहीं होता, वो भाइयों के नाम जायदाद होती है, सो उनको मुकदमा दायर करना पड़ता है। इसी तरह कई केसेस में ये भी हुआ कि जायदाद भाइयों ने डायरेक्ट अपने बाप के अपने नाम मुंतकिल करवा ली और इंतकाल डायरेक्ट करवा लिया और उसमें बहनों को वैसे गायब कर दिया, यानी वारिस के तौर पर उनको लिखा ही नहीं गया। या ये भी होता है कि भाई जो हैं
وہ جب وراثت جب تقسیم کا مرحلہ آتا ہے تو وہ بہنوں کو مجبور کر کے ڈرا دھمکا کر یا جو بھی وہ ان کا بیان اپنے حق میں کروا لیتے ہیں جا کے کہ ہم نے اپنا حصہ لے لیا یا ہم نے جائیداد بھائی کو بیچ دی، پیسے وصول کر لیے، حالانکہ کوئی پیسے وصول نہیں کیے ہوتے، نہ ان کو حصہ ملا ہوتا ہے، لیکن وہ مجبور ہو کے خاندان سے وہ جا کے بیان دے دیتی ہیں۔ اچھا، پھر یہاں تک بھی دیکھا گیا کہ میں نے دیکھا کہ جہاں پر کوئی خاتون جوانی میں بیوہ ہو گئی، مطلب اس کا جو شوہر ہے وہ جوانی میں فوت ہو گیا اور اس کے کوئی بچے وغیرہ نہیں تھے یا ایک آدھ بچہ تھا، تو سسرال والوں نے یہ بھی کیا کہ اس خاتون کو اپنے بیٹے کی جائیداد سے محروم کرنے کے لیے، یعنی اس کے شوہر کی جائیداد سے محروم کرنے کے لیے، اس کو بیوہ کی بجائے مطلقہ بنانے کی کوشش کی۔ ایک جعلی طلاق نامہ تیار کر دیتے ہیں یا زبانی طلاق نامے کو موقف لے کر کیس کر دیتے ہیں کہ اس کو ہمارے بیٹے نے طلاق دے دی تھی اور یہ اس کی بیوی ہی نہیں تھی، تو وہ بیچاری اس کے لیے بھی پھر سالوں سال مقدمہ لڑتی رہتی ہے اور اپنے آپ کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ میں مطلقہ نہیں ہوں، میں بیوہ ہوں۔ تو یہ اس طرح مختلف طریقوں سے خواتین کو ان کے حق سے محروم کیا جاتا ہے۔ اب میں آؤں گا کہ ہائی کورٹ کے جو فیصلہ جات کیا تھے، اس سے پہلے میں بتانا چاہوں گا کہ شریعت میں خواتین کے حصے کے بارے میں کیا کہا گیا ہے۔ سورۃ النساء ہے، آیت نمبر 11 ہے، اس کا ترجمہ اردو میں پڑھ دیتا ہوں۔ اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں حکم دیتا ہے، بیٹے کا حصہ 2 بیٹیوں کے برابر ہے، پھر اگر صرف لڑکیاں ہوں اگرچہ 2 سے اوپر تو ان کے لیے ترکے کا 2 حصہ ہوگا، اور اگر ایک لڑکی ہو تو اس کے لیے آدھا حصہ ہوگا، اور اگر میت کی اولاد ہو تو میت کے ماں باپ میں سے ہر ایک کے لیے ترکے کا 6 حصہ ہوگا۔ تو قرآن پاک نے خود عورتوں کا حصہ بیان کیا ہے، بیٹیوں کا حصہ بیان کیا ہے۔ تو اس لیے میں ایک اور بات کرنا چاہوں گا کہ جو شخص بیٹیوں یا بہنوں کو ان کا حصہ نہیں دے گا، وہ قرآن پاک کی اس سورۃ المبارکہ، اس آیت مبارکہ کے ڈائریکٹ خلاف ورزی کرے گا۔ اس لیے بچیوں کو، بیٹیوں کو ان کا حصہ دینا چاہیے۔ اب میں آتا ہوں ہائی کورٹ کے فیصلہ کی طرف۔ یہ بلوچستان ہائی کورٹ کا ایک بہت اچھا ایک فیصلہ آیا ہے۔ اس میں یہ ہوا تھا کہ جب وراثت تقسیم ہوئی باپ کے مرنے کے بعد، تو بیٹوں نے تمام جائیداد اپنے نام لگوا لی اور انتقال وغیرہ تمام جائیداد کا بیٹوں کے نام ہو گیا، جس کو بیٹیوں نے چیلنج کیا بعد میں کورٹ میں دعویٰ استقرار حق کے ذریعے، منسوخی انتقالات کے ذریعے۔ تو اس کیس میں جو ان کے بھائی تھے ان کو طلب کیا گیا، کورٹ کی طرف سے فریق بنے تھے، تو انہوں نے آ کے 2 موقف لیے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ ہمارے باپ نے زبانی طور پر ہمیں یہ وصیت اس جائیداد کی بابت کر دی تھی، اور یہ جائیداد اس وصیت کے تحت جو ہے ہم مالک، اکیلے مالک ہیں، ہماری بہنیں مالک نہیں ہیں۔ تو دوسرا ان کا موقف انہوں نے لیا کہ ہمارے باپ نے زیورات کی شکل میں ہماری بہنوں کو ان کی زندگی میں ہی ان کا حصہ دے دیا تھا، لہٰذا وہ کسی حصے کی حقدار نہیں، کیونکہ وہ حصہ لے چکی ہیں۔ لیکن ہائی کورٹ نے، پہلے سول کورٹ نے، پھر ہائی کورٹ نے ان کے اس موقف کو مسترد کر دیا۔ ایک تو میں نے پہلے بھی ایک لیکچر میں بتایا ہے وصیت سے متعلق کہ کوئی شخص وصیت کرنا بھی چاہے تو وہ 1/3 حصے ہی کر سکتا ہے، اور وہ بھی غیر وارث کو ہو سکتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ زبانی وصیت کی ویسے بھی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، یا اس کو ثابت کرنا پڑتا ہے اگر پہلی شرطیں پوری بھی ہو جائیں۔ تیسری بات جو ہائی کورٹ نے بہت اہم کہی وہ یہ تھی کہ اگر کوئی شخص بیٹی کو جہیز دیتا ہے یا زیور دیتا ہے اور بعد میں یہ کہے کہ میں نے جہیز کی شکل میں یا زیورات کی شکل میں بیٹیوں کو ان کا حصہ دے دیا، تو اس کی کوئی حیثیت نہیں، کیونکہ جہیز دینا باپ کی ذمہ داری ہے، اور زیورات وغیرہ اگر کوئی چیز دی بھی ہے ایسی تو وہ زیادہ سے زیادہ گفٹ میں شمار ہو سکتے ہیں، تو گفٹ واپس نہیں ہو سکتا، نہ ہی گفٹ وراثت کا متبادل ہو سکتا ہے۔ اس لیے کوئی شخص اس گراؤنڈ پر بیٹیوں کو محروم نہیں کر سکتا۔ جب کسی شخص کی ڈیتھ ہوگی تو وہ بچیاں جو ہیں وراثت میں حصے دار ویسے ہی ہوں گی جتنا حصہ شریعت نے ان کا طے کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ اس سے پہلے آیا ہے، اس میں بھی انہوں نے یہ قرار دیا، اس کیس میں بھائیوں نے بہنوں کا بیان کروا لیا تھا کہ جی ہم نے اتنی رقم جو ہے وصول پا لی ہے اور میں نے اپنا حصہ دے دیا ہے، وہ ریکارڈ پر یہ چیز تھی۔ تو اس میں انہوں نے قرار دیا کہ پہلی بات تو یہ کہ جب بیع ہوگی تو پھر رقم کی ادائیگی ثابت کرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ رقم کی ادائیگی کے بغیر بیع نہیں ہو سکتی۔ دوسری بات یہ کہ انتقال جائیداد کے لیے دفعہ 42 لینڈ ریونیو ایکٹ جو ہے اس کے تحت جو طریقہ کار دیا گیا ہے اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ روز نامچے میں اندراج ہو، اس کے علاوہ اس انتقال کے نمبردار اور یونین کونسل کے ممبر جو ہیں وہ اس کے گواہ ہوں، پھر ایک مخصوص عرصے تک افسر مال جو ہے
وہ تحقیق کرے گا اس معاملے کی انتقال کی کہ انتقال درست ہوا اور بیان دیا گیا، پھر جلسہ عام میں اس کی تصدیق ہوگی۔ تو یہ سارا پروسیس جب تک مکمل نہیں ہوگا تب تک انتقال درست تسلیم نہیں ہوگا۔ مزید یہ قرار دیا کہ ہمارے معاشرے میں اکثر خواتین کو مجبور کر کے، پریشان کر کے ان کے بیانات کروا لیے جاتے ہیں، ان کو حصوں سے محروم کرنے کی جو روایت ہے اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے، اور عدالتوں کو اب ان کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے اور بہنوں اور بیٹیوں کو ان کا حصہ دینا چاہیے۔ اب میں آتا ہوں جو قانون بنایا گیا خواتین کو وراثت سے محرومی سے متعلق، کیونکہ خواتین کو وراثت سے محروم اگر کر دیا جاتا تھا تو وہ خواتین مقدمہ دائر کر سکتی تھی زیادہ سے زیادہ استقرار حق کا، دعویٰ منسوخی انتقالات وغیرہ کا، یا رجسٹرڈ بین یا ہبہ نامے کا، تو وہ مقدمات کئی سال چلتے تھے، 20 سال تک سپریم کورٹ پہنچتے اس کو لگ جاتے تھے۔ اس کے بعد فیصلہ ہو بھی جاتا تھا تو زیادہ سے زیادہ ان کا حصہ ہی ملتا تھا۔ تو اس کو روکنے کے لیے ایک قانون بنایا گیا 498A تعزیرات پاکستان، اس میں اب خواتین کو وراثت سے محروم کرنے کی 10 سال سزا رکھی گئی ہے۔ نہ صرف 10 سال سزا ہے بلکہ 10 لاکھ جرمانہ بھی ہے، اور یہ سزا جو ہے یہ کم از کم 5 سال ہو سکتی ہے، مطلب 5 سال سے کم نہیں ہوگی اگر جرم ثابت ہوگا تو یہ میرا آج کا لیکچر تھا۔ کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ صبح 9 سے رات 9 بجے تک 1000 ادا کر کے میرے نمبر پر مشورہ کر سکتے ہیں، اور کسی بھی شہر میں آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے پراپرٹی سے متعلق ہو، چاہے فیملی میٹر ہو، آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں۔ آپ ہماری جو لیکچر سنتے ہیں میرا پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ۔